محترم بھائیو، آج عید ہم بھی مناتے ہیں، لیکن آج سنتے ہیں کہ نبی کے صحابہ نے عیدیں کس طرح منائی۔ عید کے دن لوگ کاشان خلافت پر حاضر ہوتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دروازہ بند کر کے زار و قطار رو رہے ہیں۔ لوگوں نے حیران ہو کر عرض کیا، یا امیر المومنین، آج تو عید کا دن ہے جو کہ خوشی منانے کا دن ہے، خوشی کی جگہ یہ رونا کیسا؟ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ اکرام علیہ رضوان کو آنسو پونچھتے ہوئے فرمایا، اے میرے صحابہ، اے لوگو، یہ عید کا دن ہے اور وعید کا دن بھی ہے۔ ھذا یوم العید وَهَذَا يَوْمُ الْوَعِيدِ، یہ عید کا دن بھی ہے اور وعید کا دن بھی ہے۔ مطلب یہ کہ جن کی نمازیں مقبول ہو گئیں، جن کے روزے مقبول ہو گئے، جن کا تلاوت قرآن کرنا مقبول ہو گیا، جن کی تسبیح و تحلیل مقبول ہو گئیں، جن کی عبادات مقبول ہو گئیں، بلا شبہ ان لوگوں کے لیے آج عید کا دن ہے۔ لیکن جن کی نمازیں رد کر دی گئیں، جن کے روزے رد کر دیے گئے، جن کی عبادات رد کر دی گئیں، ان کے لیے آج کا دن وعید کا دن ہے۔ اور میں تو اس خوف سے رو رہا ہوں کہ مجھے معلوم نہیں کہ میں مقبول ہوا ہوں یا رد کر دیا گیا ہوں۔